اپنے واسطے آمین آخ. مالک جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف، آزاداری، سعی و محنت منظور و مقبول، صحیح سابر دے بچوں کی زندگی دراز فرما، صحت و سلامتی عطا فرما، ملک واجد صاحب کو شفا عطا فرما، مومن مخصوص مریض ہے شفا عطا فرما، علی ولی اللہ پڑھن والے آزاداراں دا تحفظ فرما، امام زمان شانی صاحب کی والدہ مریض ہے سیدہ دست کا شفا عطا فرما، ایک شانی مادمی ہے میرا اللہ اس کی دختر مریض ہے شفا عطا فرما، حجت خدا امام برحق دا جلد ظہور فرما، بے اولادن وارث عطا فرما، جنہ واسطے دعا منگا رہے ہیں وارث عطا فرما، راجہ تنویر نو شفا عطا فرما، حاضرین دے بچوں کی زندگی دراز فرما، میری مخدومہ انہ خرچ کیتے اپنی شان دے مطابق تسی عطا کرے اپنی شان دے مطابق، اللہ بڑو سلوات عظیم عبادت ہے، بلند آواز نال سلوات پڑھو، عظیم مجمع اپنی شان دے مطابق سلوات، اچھی سلوات پڑھو، سلام ایسی سلوات پڑھو، مشہد امام رضا بادشاہ دا حرم باغ یاد آ جائے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات الحمد للہ رب العالمین آواز نہیں ہے،
على الجبال وزن گٹیا یا کو ودیا زبان او چنگی ہوندی ہے جڑی سائیاں دے ذکر دی زینت مالک زبان جو دتی ہے تو تن کچھ ہو گیا نا واہ واہ کریں دے سارا خرچہ میں اور دوسرا دن ہے بابا ویو شاہ جی یہ گل کہیں ذاکر نہیں تسی واہ واہ کر دے ہو تو کچھ ہویا اے میرا علم تے آتے خرچہ میں تے ہون جائے سیر ہلایا ہوں تو بلد مولا پرسی میں کوئی بہت قسمن بے بکتا قسمن بے بکتا ولا حدیم وازم زمین ورا کیسا چڑھ گیا سات سو جی بڑھ سو نا
پرامس وعدہ قسمن بے بکتا ولا دین و زمزمی ولا کے ساتھ وسائنا الى منا کنڈ تے مارے منہ تے نہ مارے
وہ آکے کیوں وہ آکے تینو کسے نہیں دسے ہیں ہر حیوان مونال اللہ دا ذکر کریں دے اللہ دی تسبیح پڑھ دے شاہ جی یقین کریں جویں جو چار سالان دی تھی کھڑی ہے حسین دی سجاد دی ابا پکڑ کے آ دیے تو سن شمر کو دسو میں مونال قرآن پڑھ دے جڑے ویلے آدھے مینو موت مرے دے آ میرے چھڑا وڑا زندان شام ان ہاتھ چاہ کے پیا دیا میرا اللہ میری ڈاڈی بطول دے زخمی پاسے دا واسطے آج میرے پیو دا سر ملا بلا یقین کرے ہاتھ تلے ہیں زندان دوبارہ حق لئیے قیدی کہ تیرے بابے دا سر ملا صرف یہ چند بندے رہ گئے یہ اخیر تک الحمدللہ عبادت مصروف ہیں خدا انہیں بچوں کی زندگی کرے یہ بھی ابھی شاہ جی عبادت شریک ہو جاویں ہن جے ہے نکیتی عباس گواہ دکھ لگسی دھی دے سینے دے اوپر پیو دا سر آئے پہلا میں بابا میں کٹوں مارا نہیں بابا میں گھوڑے نال بجایا بابا میرے دور لا لے بابا میں نو سوٹ تے بلایا نے رسی نال میرے پیر بن چھوڑیا بسم اللہ بابا میں نو وکھرے اٹھتے بلایا نے بابا رسی نال میرے پیر بن چھوڑیا نے اگلا وین بابا میں نو سارے راہ مرین دے ہیں کتاب دا نام ہے سکینہ بنت الحسین تہران دے عالم دی لکھی ہوئی ہے انہاں وچ ایک وین لکھے ہے میں کو غازی دی وفا دی قسم ہے تانوں سمجھ آئی اے تا رات ہے نا تو سب دن نوں بھی روسو جس بندے کو وین دی سمجھ آئی پیشانی تے روسا دے کے آ دی بابا ظلم دی حد دیکھ میں نو انہاں دیواراں نال بلہندے ہیں جنہاں دے ڈھان دا خطرہ بابا میرے تے پہاڑ مصیبت ہون رومن سارے دیکھوڑے بچے رومن لگ گیا یہ تربیت والدین نہیں تھا اور کیا اگلے میں بابا میرے بھران بہو مارے آنے آج دوسرا دن امام حسین دی ازاداری شروع ہوئے جیڑا بندہ صبح نو تو گن کے اس ٹائم تک نہیں رنا تینو واسطہ ام المسائل دے شام مجھن دا دیکھ میں دو اک جانے تے مسافرہ شام جانے آخری میں ایو جی عقیدت قبلا جو یارہ بیبیاں دے متھے دیواراں نال لگے رو رو کے پیا دیا او میرا سونا بابا اکھی کھولیاں غور نال دیکھ میں بجڑی ہو گئے بابا میرے وال سفید ہو گئے بابا میں سوٹیاں دے ودی ٹوٹ ایمین تو بعد دی حسین دی مرد جناب سجاد فرمان جڑا شیعہ حسین دو کم نکرے رد رو کے پہ فرمین سادہ شیعہ تاش نکر زی سادہ شیعہ شراب نپیز رو رو کے پہ چار گھنٹے میں بین دے غزل والدے پانی مگداری جڑے ویلے پانی مگا ظالم شراب پیدا مرحبا اے ہون رنے سارے ملنگ جی میں بچڑے جیونی پیو تے دھیتا بچڑے جیونی کوئی نصیبا جیوا بچہ ہے کر چھوڑ جے دھی ملڑ گئی آئی پیوں دے مک گئی جو آج پیوں ملن آیا ہے تدھی دے مک جڑیا دے رول گئیا جڑیا دے اجڑ گئیا میں نو 30 سال ہو گئے امام حسین دے نوکری دے وچ مسائل پڑھ دے
اللہ کا گل ہے مردے ہوتا مر جاؤ. آج موت کی روایت پڑھ دے دو غسالہ عورتاں حبیب شاہ جی تری جی تواری دادی فضا یقین کرائے ہر دہ منٹ دے بعد سجاد رت وتھیا رو رو کے آخیا دادیا غسل کو کتنی دیر ہے جڑے ویلے چھوٹی تو بس سجاد پوچھے دائی پٹیندی ہوئی بہرائی ہے عقل مار کے آدھی سجاد تیری میڑ نو کنڈ تیڈا مارا میں کے دسا زخمان دے وچ چولا پھس گیا جو میں چولا لہے دیا گوشت نال میں جنازہ چایا مدینہ نہیں کوفہ نہیں بابا شام باقیر تے فزنال تے رو رو کے ودیا دینا میں کون لوگا سجاد آدھنا میں موئی ہوئی دین اور بہت چمکار جائیں ہانا گھڑی نہیں جنازہ کربلا بن گئی. مولا دا فرمان ہے جدا ہر بندہ روندا بیٹھا ہوئے مت جھولی پھیلا کے دعا منگی کرو کسے معصوم دی آمد دا ٹائم ہوندا ہے. ہن میرے دیکھو فقط ماتمی تے شیعہ سنی میرے دیکھو حبیب شاہ جی تہاڈی جد گواہ ہے. چوتھی گلی تہاڈا دادا داخل ہوئے تلگا گل ہے او شامی حسین قبلہ انہاں دا حسنا سجاد مٹی تے بیٹھا ہے رو رو کے پیا دین مسافر میں ساری رات روندے رسو ان بھیڑ دا چہرہ دے دے وقت آسمان دو دے تھے نقشہ بنا وقت چہرہ وقت آسمان دو دے تھے تے رو رو کے پیا دین خدا Thank you.
سید با اقبال شاہ صاحب اجاڑ انری مجلس نے اختتام اور جھولا شہزاد الیسکر پر ہم دوسری ماتمیے کی اپیل ہے آزاداری نے اندر ماتمداری نے اندر شامل ہو سو اے اربعین جیلم تے تلاگنگ کافلہ جا رہا سید امداد شاہ روی سربرائی نے اندر اے بائی روڈ بھی جا رہے ہیں اور بائی ایئر بھی جا رہے ہیں جنا صاحبان اربعین جیلم تی سفر کربلا مولا کرنا وہ سید امداد شاہ رنا رابطہ کرے سو سات زلاج سالانہ مجلس انشاءاللہ حسینیت وزارہ نے اندر عطا حسین شاہ صاحب قازمی اور علی رضا وہ پرسن آخر تے ماتمداری ترے بجے قرآن شروع ہو سی ترے ربیع الاول ملک حماد ملک ایاز نظیر تمام سالانہ مجلس بسلسلہ چادر پاک دیوی مروباب سلام اللہ علیہ جس اندر پورے ملک نے نمبر زاکرین پرسن اور آخر تے ماتمداری ملک نے نمبر نوہ خان تشریف لے آ رہے ہیں ممنین کے شرکت نے اپیل ہے اکی محرم ملک بلال حیدر ملک بلال حیدر نے زیر تمام امام بوٹو سیل نے اندر سالانہ پروگرام پورے ملک نے تمام نمبر زاکرین علماء انشاءاللہ پرسن ممنی لگے شرکت اپیل ہے 18-19 ذوالحج اسی امام بارگاہ نے اندر انشاءاللہ سالانہ جشن عید غدیر نے پروگرام دو روزہ پورے ملک میں نمبر زاکرین پرسن 5 محرم ممدور باسی سکھ انشاء رکھو انشاءاللہ عظیم شان آزاداری جس اندر ملکان ہنگو نے الخجاد اور زاکرین اور راما سن باقی الخجاد بھی آسن مومنی لگے شرکت میں اپیل ہے نعرہ تکبیر سیدنا موبائل جیڑا گم ہو گیا کہ یہ ملے تو مہربانی کر سو چیت میں بڑھتے پہنچا جائے سو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دوے حق بلند کر کے نعرہ حیدری اختتام مجلس ہے دعا مانسو میڈم مالک اس ذکر صدقہ بانی مجلس سائیں سافر حسین انصاری معاونین مجلس منتظمین مجلس سکوٹی علیہ صاحبان میڈم مالک نے زندگی دراز فرما رزق سیر عطا فرما اسد انصاری اور دیگر برادران منہ مالک انہوں نے جعفر انصاری قاسم انصاری اور انہوں نے برادران منہ مالک انہوں نے زندگی دراز فرما سائیں اور صحت کاملہ عطا فرما اے سلسلہ آزاداری منہ مالک انہوں نے نسل اندر قائم اور دائم فرما منہ مالک انہوں نے توفیقات اضافہ فرما جتنے بیمار ہم بیمار کربلا نسل کا صحت کاملہ عطا فرما حاضرین ماتمیان نو خان نے زندگی دراز فرما اتفاق و اتحاد عطا فرما جتنے بیمار ہم بھائی صاحب اور بھائی مسعود الحسن دی والدہ اور جتنے بیمار ہیں میڈم مالک صحت کاملہ عطا فرما حاضرین عزت عطا فرما انہوں نے جملہ حاجات پوریا فرما ایک دفعہ ہم ترے دفعہ سورہ کل پڑھ گئے سائیں صابر حسین انصاری نے والدین انہوں نے خاندان نے جتنے مرومین مرومات ہیں انہوں نے علیہ مرومان انہوں نے دکتر برادران اور انہوں نے خاندان نے جتنے مرومین مرومات ہیں انہوں نے شامل کرو آپ نے اپنے مرومین جملہ سادات ازادار اس امام بارگان متولیان جیرے دنیا تو چلے گئے انہوں نے شامل کرو پاسی تصدق شاہد سے یہ نگر شاہد جملہ ازاداران امام حسین جیرے مادمداران سرزمین پر دفن جملہ نے روح احساس سب بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علی المسحر العجائب تجلو آمن مقام النوائب کل حمد و غمین سیم جلی بے علی بے علی بے علی یا مولاتی یا سیدتی المسلمی یا رب الحسین بحق الحسین عشق صدر الحسین بظہور الحجت القائم آجات و علی قبولیت معاونین و حصہ داران مجلس اعزازی استجابت بانی مجلس صاحب انصاری دے وسعت رزق دی خاطر صلوات بلند جتنی دیر توں جتنی دعاواں دی